آپ کا نام؟ جی میرا نام ماجد خان ہوں، ماجد خان ہے، میں ایڈوکیٹ ہوں اور بار ایسوسیشن سپریم کورٹ کا جنرل سیکرٹری ہوں۔ آج کی جو پریس کانفرنس ہے اس کے ذریعے میں ڈی سی صاحب سے یہ التجا کرنا چاہتا ہوں، ہمارے ساتھ کچھ سماجی کارکن بھی ہیں اور ہمارے وکلا بھی ہیں، کہ ہمارے تحصیلدار سپریم کورٹ جو ہیں یہ پچھلے 1.5 سال سے کوئی بھی کام یہاں پہ کر نہیں رہے ہیں۔ آفیشلی جو ہے کوئی بھی کام ہوتا ہے یہ اس کو سر انجام نہیں دے رہے۔ اس سے پہلے بھی ہم نے بڑی مرتبہ ڈی سی صاحب کے نوٹس میں یہ لایا ہے کہ تحصیلدار جو ہے یہ بالکل کام نہیں کر رہا اور کرپٹ انسان ہے، دفتر میں بیٹھتا نہیں ہے، آفس میں بیٹھا رہتا ہے اور جو بھی ہے انڈر دا ٹیبل جو ہے وہ پیسے چیزیں لے کر کام سر انجام دیتا ہے۔ ان دنوں میں ہمارے بچوں کو کاسٹ سرٹیفکیٹ، کوئی میرج سرٹیفکیٹ چاہیے کیونکہ وہ بھرتیوں میں اپلائی کر رہے ہیں، انڈین آرمی کی بھرتی ہے، دیگر بھی محکمہ جات کی بھرتیوں میں وہ اپلائی کر رہے ہیں، ان کو ڈاکومنٹس چاہیے بنانے ہوتے ہیں تحصیلدار سے۔ وہ جب آتے ہیں تحصیل میں درخواستیں دیتے ہیں تو تحصیلدار صاحب تو یہاں پہ ہوتے نہیں ہیں، پچھلے 1-2 ہفتے میں صرف 1 یا 2 دن تحصیل میں بیٹھے ہوئے دکھے ہوئے، اور وہ بھی زیادہ تر ٹائم وہ اپنے آفس کے بجائے وہ اپنے دفتر میں گزارتے ہیں اور گیٹ پہ ایک اپنا چوکیدار کھڑا کر دیتے ہیں، کہتے ہیں تحصیلدار صاحب یہاں کسی میٹنگ میں گئے ہوئے ہیں۔ تو کتنی مرتبہ ہم نے تحصیلدار صاحب سے بھی کہا، کل ہم گئے تھے نائب تحصیلدار صاحب کے پاس، تحصیلدار صاحب وہاں ملے نہیں، ان سے بھی ہم نے التجا کی کہ بھائی کم از کم خدا را آپ دفتر میں بیٹھا کرو، کام کیا کرو لوگوں کا، اور وہ کسی بھی طرح سے اپنا کام سر انجام نہ دے رہے ہیں۔ اور ڈی سی صاحب سے میں التجا کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے سپریم کورٹ کی ہسٹری میں سب سے جو ہے وہ بدترین افیسر جو دیکھا ہے یہ آج کے تحصیلدار صاحب ہیں، یہ نااہل انسان ہیں، کرپٹ انسان ہیں، ایک روپے کا کام کر کے راضی نہیں ہے، اور ان کے دور میں رشوت خوری جو ہے وہ ایک بہت زیادہ اس نے رشوت خوری بڑھ چکی ہے اور لوگوں کے کام ہو نہیں رہے، لوگ متاثر ہو رہے ہیں، جتنے بھی ساحل لوگ آتے ہیں یہاں سے چکر کاٹ کے چلے جاتے ہیں، کسی چوکیدار سے یا ان کے کسی کلرک یا پی این سے رابطہ کرنا پڑتا ہے، جہاں پہ ایک انکم سرٹیفکیٹ جاری کرنا ہو یا کاسٹ سرٹیفکیٹ، 500-1000 روپیہ وہ بچوں سے لیتے ہیں اور ویل ان ٹائم مل بھی نہیں پاتا، اور کوئی کسی کی کیٹیگری کا معاملہ ہو، کاسٹ جیسے ایس ٹی ہو، آر بی اے ہو، کوئی کیٹیگری، وہ ویل ان ٹائم پروسیجر ہے کہ اتنا ٹائم کے اندر ان کو فائل پروسیس کر کے بنانا ہوتا ہے، وہ 2 مہینے کے بجائے 1 مہینے کے بجائے 4 سال لگا دیتے ہیں، پیسے بھی مانگتے ہیں، انتقالات کے لیے پیسے مانگتے ہیں۔ تو بڑی مرتبہ ہم نے ڈی سی صاحب کے نوٹس میں بھی لایا کہ اس طرح کے افیسر کو دفع کیا جائے، یہاں سے بھیجا جائے، ٹرانسفر کیا جائے، لیکن کوئی جو ہے ٹس سے مس نہیں ہے، افیسران بالا کے جو ہے ٹس سے مس نہیں ہے۔ تو میں گورنر صاحب سے بھی التجا کرنا چاہتا ہوں اور جو کنسرن ریونیو کے ایڈوائزر ہیں ان سے بھی التجا کرنا چاہتا ہوں کہ تحصیلدار صاحب کو جو ہمارے سپریم کورٹ کے ہیں ان کو فل فوراً ٹرانسفر کر کے لداخ کے کسی دور دراز کونے میں جو بھیجا جائے، کیونکہ سپریم کورٹ کی پوری عوام، چاہے وہ سول سوسائٹی ہو، بار ہو، انٹلیکچوئل جو ہے جماعت ہو، جو بھی ہو، سبھی لوگ جو ناخوش ہیں ان پر، ان کے کام سے کوئی بھی خوش نہیں ہے، ایک روپے کا کام کر کے یہ راضی نہیں ہے۔ اور ہمارے ساتھ یہ جو سابقہ سرپنچ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ریاض صاحب، یہ بھی بڑی مرتبہ آئے یہاں تحصیلدار صاحب کے پاس، گئے بچوں کو لے کر، کوئی ان کے معاملات تھے اور ان کو تحصیلدار صاحب نہ ملے دفتر میں، تو بالکل 3-4 مہینے سے ہمیں 2 یا 3 مرتبہ جو ہے تحصیلدار صاحب جو ہے دفتر میں بیٹھے ہوئے ملے، دفتر میں بیٹھتے ہی نہیں ہیں، جب کبھی دیکھو تو اپنے کمرے میں ہوتے ہیں یا کبھی باہر ہوتے ہیں۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔